अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अल कन्नैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज बड़ी इम्पॉर्टेंट कुछ इंफॉर्मेशन है मेरे पास और बड़ी इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है पाकिस्तानी सियासत के अंदर। वो हमारे अगले 1.5 से 2 माह की जो सियासत है उसका एक पूरा का पूरा जिसको आप कहते हैं कि इमेज है वो हमें बता रही है अभी से कि आगे जो हमारी सियासत है, हमारा मुल्क है, वो किस सिमत में जाने की कोशिश कर रहा है और किस सिमत में जाएगा। थोड़ा सा आपको बता देता हूँ जिन चीज़ों के हम तबसरा करेंगे। इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है, इस हवाले से अडियाला जेल के अंदर बहुत से इंतजाम किए जा रहे हैं। उस हवाले से तहरीक इंसाफ ने बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। इस बात का इम्पेक्ट क्या पड़ेगा, इस बात का मकसद क्या है, मतलब क्या है, इसके ऊपर थोड़ा सा बहस करते हैं। फिर उसके बाद है कि अली अमीन गंडापुर जो है, जो KPK के वज़ीर आला हैं, उनको नाअहल करने के हवाले से इलेक्शन कमीशन के अंदर एक जो समाअत आज हुई है उसको उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया उस दरख्वास्त को, और 26 मार्च को अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो तलब किया गया है, नोटिस उसको कर दिया गया है कि आप इस बात का जवाब दें। इन दोनों बातों का तज़किरा करते हैं। फिर थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट के हवाले से भी बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक जस्टिस तारिक मसूद साहब जो है वो रिटायर हुए, उनका और उनकी रिटायरमेंट जो है अब कितनी मैंने खेज है और वो इस रिटायरमेंट से किसको फायदा होने जा रहा है। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब अडियाला जेल के अंदर है। 3 से 4 दिन 5 दिन पहले ये खबर आई थी कि वहां पर कुछ दहशतगर्दों ने हमले की कोशिश की। उनको फिर मीडिया के सामने पेश भी किया गया। पुलिस ने कहा कि ये हमने पकड़े हैं और उनके पास असला भी बरामद हुआ है और अडियाला जेल की जो मैप है वो भी बरामद हुआ है। वो वहां से ही चीजें समझ आ गई थी कि अब मामला जो है किस सिमत में जा रहा है। तो आज बिल्कुल सेम उसी तरह से ही जो गवर्नमेंट है उन्होंने रिएक्ट किया है और आज अडियाला जेल के अंदर जो अडियाला जेल की इंतजामिया है, जब पंजाब गवर्नमेंट है क्योंकि अडियाला रावलपिंडी में आता है, तो उन्होंने ये फैसला किया है कि इमरान खान साहब को बिल्कुल अलहदा तनहा कर दिया जाए और उस तन्हाई का फायदा ये उठाया जाए कि उससे कोई भी पॉलिटिकल या सियासी या कोई और मामलात उनकी फैमिली को, उनके वकीलों को, किसी को भी मिलने ना दिया जाए। अब इस बात का बुनियादी मकसद क्या है, ये आखिर क्यों ऐसे किया जा रहा है। पहली जो मुझे इस बात समझ आ रही है, पहली बात तो ये है कि सेनेट का इलेक्शन आ रहा है। सेनेट का इलेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, उसका एक एक वोट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इस हवाले से कोशिश की जा रही है कि तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान साहब से मुशावरत ना कर सके और यहाँ पर जो है वो सेनेट के इलेक्शन के अंदर PTI को एक कंफ्यूज सूरत हाल का सामना रहे कि इमरान खान साहब क्या चाहते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर ये फैला दिया जाए कि ये सेनेटर जो है ये एस्टेब्लिशमेंट के हैं, इसको PTI वाले एक्सेप्ट नहीं करते, किसी और को टिकट दिलवा दिया जाए। फिर वहां पर जो है एक ऑडियो लीक आ जाए, ऑडियो लीक के जरिए बताया जाएगा जी सेनेट का इलेक्शन जो है वो बेचा गया है। पर इस तरह से जो चीजें हैं की जाए ताकि इमरान खान साहब से जो है वो मुशावरत ना की जा सके। पहला जो बात है जो समझ मुझे आ रही है वो सेनेट का इलेक्शन इनके जहन में है। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है 23 मार्च के हवाले से कोई एक प्लान भी बना रही थी। जो शेर अफजल मरवा साहब है उन्होंने अपने प्रोग्राम में कहा था कि हम 23 मार्च को इस्लामाबाद के हवाले से एक कोशिश कर रहे हैं, एक हमारा प्लान है। इमरान खान साहब को हम बताएंगे कि उसके ऊपर अगर वो इजाजत देते हैं तो हम एक लॉन्ग मार्च की इरादा रखते हैं। अब जो है गवर्नमेंट ये चाहती है कि इन मामलात के दौरान PTI जो है वो कोई इस तरह से एक्टिविटी ना करे। इमरान खान साहब जब तक इजाजत नहीं देंगे तो एक तो उस तहरीक के अंदर जो है वो दम भी नहीं रहता, फिर सारे बंदे जो है उसके अंदर इन्वॉल्व भी नहीं होते, क्योंकि जब इमरान खान साहब कहते हैं तो फिर सोशल मीडिया का भी एक दबाव होता है। वो जहां के फिर आम लोग होते हैं वो सोशल मीडिया पे अपने जो नुमाइंदगान है उनको दबाव देते हैं। तो इस वजह से वो एक तहरीक जो है वो बेहतर होती है, वो जलसा कोई कैंपेन भी है वो बेहतर होती है। तो इसलिए दूसरा मकसद ये है कि इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक प्लानिंग कर रही है गवर्नमेंट के खिलाफ एक तहरीक चलाने की, तो उस तहरीक को थोड़ा डिले किया जाए और बात अगर कहीं पर बनती है तो उससे पहले बना ली जाए। तो इस वजह से भी उनको दूर रखा जा रहा है।
تو یہ بنیادی دو چیزیں ہیں جو سمجھ آ رہی ہیں. یہ اس دن بھی سمجھ آ گیا تھا کہ معاملہ یہ کیا جائے گا، یا تو ان کو یہاں سے شفٹ کر دیا جائے گا، ان کو شفٹ کیا جائے گا، کہا جا رہا ہے کہ بنی گالا میں. اس وقت بنی گالا میں اڈیالہ جیل سے بنی گالا کیسے زیادہ سیف ہو گیا؟ وہ تو چاروں طرف جنگل ہے، وہاں پر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے بنی گالا کے اندر. تو اس لیے یہ جو ڈرامہ کیا جا رہا ہے کہ اڈیالہ جیل سے شفٹ کیا جائے جہاں پر خطرہ ہے. آج انہوں نے ایک لیٹر بھی جاری کر دیا پنجاب گورنمنٹ نے، انہوں نے کہا جی اس طرح ہے تو آپ کسی کو نہیں مل سکتے. مطلب یہ ہے کہ ان کو خطرہ اپنے وکیلوں سے ہے، یہ ہم نے پہلی دفعہ سنا ہے. تو اب وکیل بھی ان کو نہیں مل رہے. تیسرا جو سب سے اہم معاملہ ہے وہ یہی ہے کہ ان کی سماعتیں جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے اندر لگ چکی ہیں. عمران خان صاحب کے سائفر کیس ہو، توشہ خانہ کیس ہو، عدت والا کیس ہو، سارے کی سارے. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے اگلے 15-20 تک ان سے ملاقات ہی کوئی نہ کر سکے، مشاورت ہی کوئی نہ ہو سکے. تو اس لیے ان کیسز کو بھی کسی حوالے سے ڈیلے کیا جائے. تو یہ جو مجھے ابھی تک بنیادی طور پر چیزیں سمجھ آئی ہیں وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو اکیلا کر دیا جائے. جتنی اسٹریٹجی ہے طریق انصاف جن اسٹریٹجی کے اوپر کام کر رہی ہے ان کو ڈیفیوز کیا جائے، ان سے مشاورت نہ ہو عمران خان صاحب کی، اور عوام کے اندر تھوڑا پینک کریٹ کیا جائے. دیکھیں جب تک پینک نہیں کریٹ کریں گے تب تک جو ہے ریئیکشن نہیں آئے گا. اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ یہ ایک اور ریئیکشن دے تاکہ جو لوگ بچ گئے ہیں 9 مئی کے واقعے کے بعد، وہ جو ایک ڈرامہ رچایا گیا، اس کے بعد جو لوگ بچے ہیں ان کو اب اس بات میں رگڑ دیا جائے. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس بات کے اوپر اور گورنمنٹ جو ہے کام کر رہی ہے. محسن نقوی صاحب جو برآمد ہو چکے ہیں، آئی جی صاحب پنجاب کے اندر وہی بیٹھے ہوئے ہیں، سارے کے سارے لوگ وہی ہیں. تو وہی اب جو مریم نواز صاحبہ کو تو فرنٹ پہ ایسے رکھا ہوا ہے تاکہ جتنی بھی بیشنگ ہو وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر نہ جائے، فوج کے اوپر نہ جائے، بلکہ لوگ مریم نواز کو گالیاں دینا شروع کر دیں. تو اس لیے مریم نواز صاحبہ کو آگے رکھا ہوا ہے. وہ ان کو پولیٹیکلی جو ہے وہ تباہی پھرتی رہے گی ان کی، لیکن وہ پیچھے سے اپنا کام جو ہے وہ کرتے رہیں گے. دوسرا جو معاملہ ہے وہ علی امیر گنڈا پور صاحب ہے. یہ ایک میرے خیال میں ایک کیفی محمد علی کفیل ہے، یہ کیفی طفیل ہے، یہ JUIF کے بندے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک زمین ہے جو علی امیر صاحب نے، علی امیر گنڈا پور نے وہ شو نہیں کی، تو اس لیے ان کو نااہل کیا جائے، ان کی MP شپ بھی ختم کی جائے. اب یہ سیم کے سیم وہی ہو رہا ہے جو انہوں نے کیا تھا GB کا جو وزیر اعلیٰ تھا خورشید احمد خان، ان کے ساتھ. تو اب جو ہے یہ اسٹریٹجی میرا نہیں خیال کہ یہ ورک کرے گی. تو لیکن اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ علی امیر کو کسی طرح سے ہٹا دیا جائے، کیونکہ KPK کے اندر اگر یہ جس کو کہتے ہیں کہ مولا جٹ والی اگر یہ سیاست جاری رکھیں گے تو اس سے وفاق کے اندر، پنجاب کے اندر جو ہے پرابلم کریٹ ہوتے رہیں گے. تو عمران خان صاحب کے جو سب سے مین ہتھیار ہیں ان کو اب ہٹانے کی تیاری کی جا رہی ہے. وہ اب معاملہ الیکشن کمیشن کیا کرنا ہے وہ پہلے بھی ہر کسی کو پتہ ہے کہ جس طرح سے وہ نتائج دیتا ہے، جس طرح سے وہ تحقیق کرتا ہے، جس طرح سے وہ اپنے فیصلے سناتا ہے. تو وہ علی امیر گنڈا پور صاحب جو ہے وہ بہرحال نااہل ہوں گے. یہ تو اب ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ اس بات کو روک سکتی ہے، لیکن الیکشن کمیشن اپنی طرف سے اس کو نااہل کر دیں گے. 1-2-4 دن جو ہے وہ یہ ڈرامہ بہرحال چلتا رہے گا. تیسری بات جو ہے وہ ہے سردار جسٹس طارق مسعود صاحب جو ہے وہ ریٹائر ہو گئے. اچھا یہ ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ہے ان کے بڑے کلوز الائی تھے، ہر اس کے سیاہ سفید، اس کی جو اچھی بری چیزیں تھی قاضی صاحب کی، یہ اس کا بڑا ساتھ دیتے تھے. اور اسی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے، حالانکہ جو لطیف کھوسا صاحب ہیں ان کے نام کے آگے سردار لگنے تھے، چیف جسٹس صاحب بہت بھڑک گئے تھے، لیکن انہوں نے اپنے جو ساتھی ہیں سردار طارق مسعود صاحب، ان کے نام کے آگے ان کو نہیں کہا جی آپ سردار نہ لگائیں. تو وہ چیف جسٹس صاحب ویسے بھی جس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اب جو ہے جسٹس منیب اختر صاحب جو ہے وہ اوپر آ گئے ہیں. اب قاضی صاحب کے لیے بڑا پرابلم ہو گیا ہے، کیونکہ جسٹس منیب اختر جو ہے وہ دوسری سائڈ کے بندے ہیں. تو قاضی صاحب جو ہے اب دیکھتے ہیں، کیونکہ اگلے ہفتے سے جس طرح کی پٹیشن جا رہی ہے سپریم کورٹ کے اندر وہ بڑی اہم ہے. پاکستان تحریک انصاف الیکشن دھاندلی کے حوالے سے، ریزرو سیٹس کے حوالے سے، بہت سارے اور معاملات ہیں جو ابھی تک انہوں نے پیچھے رکھے ہوئے تھے. وہ انتظار کر رہے تھے اسی دن کا کہ 11 مارچ آئے، 10 مارچ آئے،
جب سردار طارق مسعود صاحب ریٹائر ہوں پھر اس کے بعد منیب اختر صاحب آگے ہوں، تو پھر ہم جو ہے کیونکہ ابھی جتنے بھی جو ہے 2 سے 3 ایسے صرف جج رہ گئے ہیں، وہ منہاج صاحب جو ہے، عطر بن اللہ صاحب جو ہے وہ، اس کے بعد ایک عائشہ ملک صاحبہ ہے یا منیب اختر صاحب ہے، یہ 3 ایسے جج رہ گئے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو بہرحال ہم نے دیکھا ہے ان کے حوالے سے ذرا سافٹ کارنر ہے ان کا۔ تو اب جب منیب اختر صاحب جو ہے وہ سیکنڈ موسٹ سینئر ہو چکے ہیں، یعنی کہ موسٹ سینئر ہے چیف جسٹس کے بعد، اب وہی چیف جسٹس بنیں گے اکتوبر کے بعد، تو اس لیے چیف جسٹس قاضی صاحب جو ہے پھر سے اس دوراہے پر آ چکے ہیں کہ اب ان کے نیچے جو بندہ ہے وہ تو ان کو تنگ کرتا رہے گا، اور اوپر سے جب یہ سماعتیں جائیں گی تو یہ قاضی صاحب کا ساتھ نہیں دیں گے، تو اس وقت قاضی صاحب کے لیے بڑی امبیرسمنٹ بھی ہو سکتی ہے، گورنمنٹ کے لیے بہت سارے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے جسٹس منیب اختر کا اب سینئر موسٹ جج بننا یہ گورنمنٹ کے لیے، یہ لندن پلان کے لیے اور بہت ساری چیزوں کے لیے بڑا خطرناک ہے۔ تو بہرحال آگے دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کس طرح سے ایکٹیویٹی ہوتی ہے، کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ دیکھتے رہیے نو سائیڈ۔ تھینک یو سو مچ۔